اپنی شکل دیکھتے ہیں کہ کیا میں پوزیٹیویٹی پھیلا رہا ہوں، میں اچھائی کے لیے لوگوں کو پروموٹ کر رہا ہوں، اور کچھ نہیں تو اچھائی نہیں کر سکتے. اتنا تو ہو سکتا ہے کہ آپ بے زہر انسان بن جائیں، کسی کو نقصان نہ دیں. آپ یقین کریں جب نقصان نہ دینے والے ہوں گے تو پھر معاشرے میں فائدہ ہی فائدہ نظر آئے گا. تو آئیے شکوائے ظلمت شب سے کہیں بہتر ہے کہ ہم اپنے حصے کی شمع جلاتے چلیں. لا تقنطوا من رحمت اللہ، حالات کیسے بھی ہو جائے اللہ کی رحمت سے نہ امید نہ ہو، امیدوار ہو کر وقت کے لیے بھی کچھ کر کے اس دن کا ارادہ فرمائے، اسلام کے لیے بھی ارادہ فرمائے. اللہ تعالیٰ وحاضر یوم خاص دن خاص کو نکلنے کی رکھا بھی دینی یا فلحاظہ موجودہ المتعلق بقطع القنوتیتی تحت حضر مولو قرات علیکم الالایہ من القرآن المجید والفرقان الحمید الآن اکرم علیکم مرد اخرى اسمه بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تقنطوا من رحمت اللہ. وقال نبینا صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر من مؤمن ضعیف، او كما قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزة عما یقولون لله رب العالمین. A few moments later. Assalamu alaikum and other vlogs. Welcome to my YouTube channel. تو آگے بھی میں نے سب کو بتایا کہ جی ہم اپنی شاپ کی نا چینجنگ کر رہے ہیں، شاپ بھری کر رہے ہیں. تو یہ پیچھے حال بنا ہے، ہم نے اسٹاک کے لیے اپنے گودام بھی ہے، حال بھی ہے، اسٹاک کے لیے بھی اویلیبل ہے ہمارے اسٹاک، ہم رکھ سکتے ہیں جوتوں کا اپنے. تو یہ ماشاء اللہ دیکھے یہ اسٹاک سارا لگا ہوا ہے، یہ سارا حال بنا ہے ہم نے نیا. تو یہ شاپ بھی انشاءاللہ بھری کریں گے، تو شاپ کا بھی آپ کو ساری ویڈیو دکھاؤں گا. اب یہ چیک کریں، ہول چیک کریں کیسا بنا ہے. یہ دیکھیں یہ سیل مین ہے ہمارا عدنان. تو یہ چیک کریں، اسٹاک بھی آ گیا، کچھ رہ گیا، لگنے والا کچھ لگ گیا.